नाज़रीन, ओकारा यूनिवर्सिटी की छत पे एक लड़का और एक लड़की गैर इखलाकी हरकत में मुलव्वस पाए गए। दरअसल ये वाकया था क्या, ये लड़का और लड़की थे कौन? ये वाकया इसलिए मंजर आम पे आया कि ये यूनिवर्सिटी की छत के ऊपर था। इन छतों के नीचे क्या कुछ होता है वो अभी तक हमारी नजरों से ओझल है। यूनिवर्सिटी जिना का अड्डा बन चुके हैं। मैं इससे एक कदम आगे बढ़कर अगर ये कहूं कि यूनिवर्सिटीज महफूज तरीन नौजवानों के लिए डेटिंग पॉइंट्स हैं तो इसमें कोई मुबालगा नहीं होगा। क्या यूनिवर्सिटीज ये तालीम देती हैं कि यूनिवर्सिटीज आपके बच्चों को जो दाखिला देती हैं वो तालीम के लिए दाखिला देती हैं, ना कि इन हरकत के लिए? ये सिर्फ यूनिवर्सिटी ऑफ ओकारा का मसला नहीं है, बल्कि ये पूरे पाकिस्तान की जामियात का मसला है, जहां पे नौजवान तलबा और तालिबात इकट्ठे तालीम हासिल करते हैं। जो हरकत वो छत के ऊपर कर रहे थे, अगर आप 2 मिनट के लिए अपनी जिंदगियों में सोचें, अपनी तन्हाइयों को देखें, तो आप कम से कम अगर इन हरकत में मुलव्वस नहीं है तो इन हरकत को देखने में जरूर मुलव्वस है। क्योंकि पाकिस्तान में जिनसी वीडियोस और सेक्सुअल वीडियोस को देखने की जो रेशो है उनमें पाकिस्तान पूरे दुनिया में 5 से 10 नंबरों के दरमियान में कहीं पे फॉल करता है। यूनिवर्सिटी इंतजामिया सिर्फ और सिर्फ सिक्योरिटी के अमले पर यह बात डालकर बरी जिम्मा नहीं हो सकती। इंसान बुराई की तरफ उस वक्त माइल होता है जब उसको बुराई का मौका मिलता है। अगर आपकी सिक्योरिटी, आपके अफराद, आपका स्टाफ रोल मॉडल हो, वो बैठ के तलबा की तरबियत करे, वो तलबा के ऊपर नजर रखे, तो इस तरह के जो हरकत हैं, इस तरह के जो मामलात हैं, ये यूनिवर्सिटीज से इनका तदारुक मुमकिन है। नाज़रीन, ओकारा यूनिवर्सिटी की छत पे एक लड़का और एक लड़की गैर इखलाकी हरकत में मुलव्वस पाए गए। देखते ही देखते वीडियो वायरल हो गई। दरअसल ये वाकया था क्या यूनिवर्सिटीज में ये तालीम दी जाती है और इस तरह के वाकयात रोनुमा क्यों होते हैं और इन वाकयात से बचाव कैसे मुमकिन है? यूनिवर्सिटी ऑफ ओकारा में फाइनल सेमेस्टर के तलबा के फाइनल एग्जाम्स के बाद तलबा की कुछ फेयरवेल एक्टिविटीज़ थी, जिनके लिए उन्होंने एक कैमरामैन को हायर किया, और जब वो उन एक्टिविटीज़ की वीडियोस बना रहा था तो छत पे कुछ इस तरह के मनाजर रिकॉर्ड हुए जो देखते ही देखते वायरल हो गए। नाजरीन, एक दौर था जब गलियों में, चौकों और चौराहों पर एक मदारी आके डुगडुगी बचाकर तमाशा लगाता था। लोगों का एक हुजूम इकट्ठा होता था और वो उस तमाशे को देखने के बाद कह लगाते और तालियां पीटते रुखसत हो जाते, और वही तमाशा हमें एक अगले चौक पर देखने को मिलता था। बिल्कुल इसी तरह सोशल मीडिया भी आज उस चौक और चौराहे का रूप धार चुका है, जिसके ऊपर आए रोज हमें एक नया स्कैंडल देखने को मिलता है। उसके ऊपर व्यूअरशिप आती है, लोग इकट्ठे होते हैं, कमेंट्स की सूरत में बिल्कुल उसी तरह तालियां बजाते, कह लगाते रुखसत होते हैं और उस चीज को बढ़ावा देते जाते हैं। सोशल मीडिया पर मौजूद हर कंटेंट क्रिएटर हर दूसरे दिन इस चीज के इंतजार में होता है कि कब कोई स्कैंडल वायरल हो और मैं उस स्कैंडल को साथ लेके अपना कंटेंट क्रिएट करूं, मैं यूट्यूब पे डालूं, मैं फेसबुक पे डालूं और फिर इस तरह के बाकी सोशल मीडिया एप्स पे। जबकि हम इस चीज को नहीं देखते कि ये जो चीज़ है, ये जो चीज़ वायरल है, जो गैर इखलाकी है, इसको रोका किस तरह जा सकता है और इसका तदारुक किस तरह मुमकिन है। क्या यूनिवर्सिटीज़ ये तालीम देती हैं? हमारे एक दोस्त ने ये कहा था कि यूनिवर्सिटीज़ जिना का अड्डा बन चुके हैं। मैं इससे एक कदम आगे बढ़कर अगर ये कहूँ कि यूनिवर्सिटीज़ महफूज तरीन नौजवानों के लिए डेटिंग पॉइंट्स हैं तो इसमें कोई मुबालगा नहीं होगा। लेकिन सवाल ये है कि क्या यूनिवर्सिटीज़ ये सिखाती हैं? इसी वाक़ये को डिस्कस करते हुए एक वालिद से मेरी बात हुई तो उसने कहा कि मैं तो अपने बच्चे को अब यूनिवर्सिटी नहीं भेजूंगा, हमारे बच्चे यूनिवर्सिटी में इन कामों के लिए तो नहीं हमने भेजने, हमने तो पढ़ने के लिए भेजने हैं। तो मेरा भी सवाल जवाब उनको यही था कि यूनिवर्सिटीज़ आपके बच्चों को जो दाखिला देती है वो तालीम के लिए दाखिला देती है, ना कि इन हरकत के लिए। ये सिर्फ यूनिवर्सिटी ऑफ ओकारा की पहली वीडियो नहीं, बल्कि ये यूनिवर्सिटी ऑफ ओकारा में इससे पहले भी इस तरह की गैर इखलाकी वीडियोस जो हैं वो सामने आती रही हैं। और ये सिर्फ यूनिवर्सिटी ऑफ ओकारा का मसला नहीं है, बल्कि ये पूरे पाकिस्तान की जामियात का मसला है, जहां पे नौजवान तलबा और तालिबात इकट्ठे तालीम हासिल करते हैं। जब उनमें तरबियत का फुकदान पाया जाता है तो इस तरह की हरकत जो है वो हमें नजर आती हैं। नाज़रीन, इस तरह नहीं होता कि आप कहें कि हम पेट्रोल को शोला दिखाएं और आग ना पकड़े। जब आप एक नौजवान नस्ल को, एक नौजवान तालिब इल्म को और एक नौजवान मेल और फीमेल को आप इकट्ठे एक क्लासरूम में बिठाते हैं
اور پھر اس کو وہ والا تعلیمی ماحول نہیں ملتا جس کو ہم ریسرچ کلچر کہتے ہیں، تو جب اس چیز کا فقدان ہوتا ہے تو وہ پھر ان چیزوں میں ملوث پائے جاتے ہیں۔ ناظرین، اب ہم بات کرتے ہیں کہ ان چیزوں سے تدارک کس طرح ممکن ہے۔ آپ دیکھیں کہ یونیورسٹیز میں پڑھنے والے نوجوانوں کی ایک بڑی تعداد، ان میں اگر ہم بات کریں تو وہ اس چیز کے لیے فکر مند ہوتے ہیں کہ ہم نے انڈیپینڈنٹ ہونا ہے۔ لڑکیوں میں یہ چیز زیادہ ہے، لڑکیوں کے اوپر یہ ذمہ داری ہے۔ وہ یہ چاہتے ہیں کہ جب یہ سبھی چیزیں میں اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو لوں، میرے پاس ایک گاڑی ہو، میرے پاس ایک گھر ہو، ایک بنگلہ ہو، اور پھر میں ایک دھوم دھام طریقے سے شادی کروں اور پھر ایک حلال رشتے میں آؤں، تو اس کے لیے اس کو ایک لمبا عرصہ انتظار کرنا پڑتا ہے، اور اس انتظار کی بھینٹ میں کتنی عزتیں داؤ پہ لگ جاتی ہیں، یہ ہمیں آئے روز دیکھنے کو ملتی ہیں۔ ناظرین، یہ بھی بات آپ کے ذہن میں رہے کہ یہ جو واقعات ہمارے سامنے نظر آتے ہیں، یہ 100 میں سے 1% بھی نہیں ہے۔ یہ واقعہ اس لیے منظر عام پہ آیا کہ یہ یونیورسٹی کی چھت کے اوپر تھا۔ ان چھتوں کے نیچے کیا کچھ ہوتا ہے وہ ابھی تک ہماری نظروں سے اوجھل ہے۔ اسٹوڈنٹ باقاعدہ طور پر تعلیم حاصل کرنے جاتے ہیں، گھر سے والدین بھی تعلیم کے نام پر بھیجتے ہیں اور اساتذہ بھی تعلیم کے نام پر بیٹھے ہیں، لیکن اس سارے ماحول میں یہ جنسی استحصال اور جنسی فرسٹریشن بچوں میں کہاں سے آتی ہے؟ تو ناظرین، جب آپ مخلوط نظام تعلیم میں ایک لڑکے اور لڑکی کو، نوجوان کو جس کی عمر 20 سے 25 سال کے درمیان ہو چکی ہوئی ہے، اس کی بلوغت کو پہنچے ہوئے 8 سے 10 سال کا عرصہ گزر چکا ہے، آپ نے اس کے لیے کوئی حلال نظام نہیں بنایا، حلال انتظام نہیں کیا، تو وہ پھر اسی طرح کے چوری چھپے سکینڈلز میں اور چوری چھپے معاملات میں اپنے آپ کو ملوث کرتا جاتا ہے۔ اور اس میں سب سے بڑی تعداد جو ہے وہ ہمیں لڑکیوں کی نظر آتی ہے، جو بعد میں وکٹم ہوتی ہیں، جو اس چیز کا شکار ہوتی ہیں، اور پھر ان کا استحصال ہوتا ہے، اور پھر وہ اپنی زندگی جو ہے وہ نارمل طریقے سے نہیں گزار پاتے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ اس وقت ہمارے نوجوانوں میں سب سے زیادہ ڈپریشن ہے، سب سے زیادہ پریشانیاں ہیں۔ آپ ابھی کوئی ویڈیو اس طرح کی لگائیں جس میں آپ کہیں کہ میں ڈپریشن کا حل بتاتا ہوں، آپ کے پاس سینکڑوں کی تعداد میں لوگوں کے سوالات آئیں گے، اور ان میں سے 99% جو ہیں وہ والے لوگ ہوں گے جو نوجوان ہیں اور یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹ ہیں۔ ناظرین، سوال یہ ہے کہ یہ لڑکا اور لڑکی تھے کون؟ اگر ہم اس لڑکے اور لڑکی کو اپنے معاشرے میں تلاش کرنا چاہیں تو ہمیں ہر دوسرے سے تیسرا فرد انہی حرکات میں ملوث نظر آئے گا، لیکن جب ہم اس طرح کی بات کرتے ہیں تو پھر ہمیں بہت زیادہ تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ آپ بحیثیت معاشرہ ہر کسی کو غلط کس طرح کہہ سکتے ہیں؟ بھائی، جو حرکات وہ چھت کے اوپر کر رہے تھے، اگر آپ 2 منٹ کے لیے اپنی زندگیوں میں سوچیں، اپنی تنہائیوں کو دیکھیں، تو آپ کم از کم اگر ان حرکات میں ملوث نہیں ہیں تو ان حرکات کو دیکھنے میں ضرور ملوث ہیں، کیونکہ پاکستان میں جنسی ویڈیوز اور سیکسول ویڈیوز کو دیکھنے کی جو ریشو ہے، ان میں پاکستان پورے دنیا میں 5 سے 10 نمبروں کے درمیان میں کہیں پہ فال کرتا ہے۔ اس سارے معاملے میں ہم یونیورسٹی کی انتظامیہ کی بھی بات کرتے ہیں کہ انتظامیہ پر کیا ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ بھئی، آپ اتنی بڑی ادارے کا نظم چلا رہے ہیں، اتنے بڑے ادارے کا سسٹم چلا رہے ہیں، تو آپ اپنی سیکیورٹی کو، اپنے تمام معاملات کو اس طرح الائن کریں کہ طلبہ ان حرکات میں کسی بھی طرح سے ملوث نہ ہو اور ان کو موقع ہی نہ ملے۔ انسان برائی کی طرف اس وقت مائل ہوتا ہے جب اس کو برائی کا موقع ملتا ہے۔ اگر آپ کی سیکیورٹی، آپ کے افراد، آپ کا سٹاف رول ماڈل ہو، وہ بیٹھ کے طلباء کی تربیت کرے، وہ طلباء کے اوپر نظر رکھے، تو اس طرح کے جو حرکات ہیں، اس طرح کے جو معاملات ہیں، یہ یونیورسٹیز سے ان کا تدارک ممکن ہے۔ یونیورسٹی انتظامیہ صرف اور صرف سیکیورٹی کے عملے پر یہ بات ڈال کر بری الذمہ نہیں ہو سکتی، لیکن بات اگر یونیورسٹی اساتذہ کی ہو تو پھر ہمیں پاکستان کی کئی یونیورسٹیز میں اساتذہ بھی انہی حرکات میں ملوث جو ہیں وہ نظر آتے ہیں، لیکن اس میں ہم تمام 100% اساتذہ کو اس چیز سے کے ساتھ تشبیہ نہیں دیتے، بلکہ میں خود یونیورسٹی آف اکھاڑا کا اسٹوڈنٹ رہا ہوں۔ میں کئی ایسے شعبہ جات کے سربراہان کو جانتا ہوں جو اسٹوڈنٹس پہ پہلے دن سے بہت زیادہ گریپ رکھتے ہیں، تو باقاعدہ اکھاڑا یونیورسٹیز کے باقی اساتذہ کو بھی اور باقی شعبہ جات کے سربراہان کو بھی ان کی نہج پر چلنا ہوگا، ورنہ اکھاڑا یونیورسٹی اور اس سمیت باقی پوری پاکستان کی جامعات میں جو اس وقت حالات ہو چکے ہیں وہ ناظرین آپ سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں۔ میں اگر وہاں پہ بطور ٹیچر کام کر رہا ہوں تو مجھے اپنی کلاس میں اس چیز کی ذمہ داری میرے پر عائد ہوتی ہے کہ میں بچوں کو اس حوالے سے آگاہ کروں اور ان کی تربیت کروں۔ اسی طرح والدین بھی اگر تربیت کر کے بچوں کو بھیجیں تو ان چیزوں سے بچاؤ ممکن
ہو سکتا ہے۔ مزید ان واقعات سے کس طرح بچا جا سکتا ہے آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں بتائیں گے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔